بارم شما میں ٹھیک ہوں حضور حضور یہ آپ کی ایک نظم کا مصرع ہے کہ دین کو تمہارے بعد عمر جاویداں ملے حضور دین کو ہمارے کیسے کاموں سے عمر جاویداں مل سکتی ہے جو دین کے کام کرتے ہیں ان کے بعد ان کی اولادیں بھی پھر دین کے کام کرتی ہیں ان کے ہمسائے ان کے پڑوسی ان کے زیر اثر دوست سارے دین کے کام کرتے ہیں تو وہ خود تو مر جاتے ہیں لیکن ان کے نیکی کے کام نہیں مرا کرتے ان کو عمر جاویداں ملتی ہے اب نظم ہے تمہاری ہے نا ہاں سناؤ ہم آن ملیں گے مت والوں بس دیر ہے کل یا پرسوں کی تم دیکھو گے تو آنکھیں ٹھنڈی ہوں گی دید کے ترسوں کی ہم آمنے سامنے بیٹھیں گے تو فرط طرب سے دونوں کی ہم آمنے سامنے بیٹھیں گے تو فرط طرب سے دونوں کی آنکھیں ساون برسائیں گی اور پیاس بجھے گی برسوں کی ہم مان ملیں گے مت والو بس دیر ہے کل یا پرسوں کی تم دور دور کے دیسوں سے جب قافلہ قافلہ ہوگے تم دور دور کے دیسوں سے جب قافلہ قافلہ ہوگے تو میرے دل کے کھیتوں میں پھولیں گی فصلیں سرسوں کی اللہ ابھی سوال کرنے والے اور بھی باقی ہیں اس لیے ہم جلدی ہے اب ٹھیک ہے نماز ہونے میں پانچ منٹ باقی ہیں ابھی السلام علیکم دس منٹ میں سے پانچ منٹ کے بعد آپ لوگوں نے جانا ہوگا نماز پہ اس سے پہلے چاکلیٹ بھی کھانے ہوں گے